पर ऐसा मैंने ही नहीं किया। कितने ही गैर मुहाजिर जमींदारों ने भी इसी तरह मतरूका जायदाद पर कब्जा कर रखा है। उसने कदरे तामुल किया। चौधरी, सच पूछ तो कितनी ही जगह हिंदुओं और सिखों की जायदाद व अराजी पर कब्जा करने के लिए मुसलमानों को हिंदुओं और सिखों के खिलाफ भड़काकर फसादात कराए गए। चक्कर तो जबरदस्त चलाया। फसादात से डरकर हिंदू और सिख सब कुछ छोड़ छाड़ कर सरहद पार चले गए और उनकी जायदाद और अराजी पर बाद में कब्जा कर लिया गया। वैसे एक गल भी है कि हिंदू बनिए और लाले उधार और सूद दर सूद के जरिए मुसलमानों को अराजी और जायदाद धीरे धीरे अपनी मिल्कियत में लेते जा रहे थे। बड़े जमींदार बन गए थे। एहसान शाह ने वजाहत की। ऐसी लूट मार मचा रखी थी कि मुसलमान उनसे खार खाने लगे थे। उनके सीनों में आग तो अंदर ही अंदर सुलग रही थी। मुसलमान जिम्मेदारों ने ये आग और भड़काई तो ऐसी फैली के फैलती ही चली गई। शाह जी, तूने ठीक ही कहा। रहीमदाद ने उसकी तायीद की। बिल्कुल ऐसा ही हुआ। इधर के मुसलमानों ने जो कुछ हिंदुओं और सिखों के साथ किया वैसा ही उधर उन्होंने मुसलमानों के साथ किया। रहीमदाद ने खुद को मुहाजिर साबित करने की कोशिश की। तुझे क्या बताऊं, उधर के मुसलमानों पर कितना जुल्म हुआ। इसके बारे में कभी सोचता हूं तो लगता है कोई डरावना ख्वाब देख रहा हूं। हाँ जी, बहुत जुल्म हुआ। अब उसकी याद ना कर, दुख ही होगा। एहसान शाह ने बात का रुख मोड़ते हुए कहा। तू अपनी अलॉटमेंट के बारे में फिक्र ना कर। उसने सीने पर हाथ मारकर अपने जोश जज्बे का इजहार किया। मेरे होते हुए तुझे घबराने या परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। मुल्क में मार्शल लॉ लग गया तो क्या हुआ? सरकारी अफसर तो वही हैं जो पहले थे। अब वो फौजियों के साथ मिलकर हुकूमत चला रहे हैं। वैसे फौजी हों या गैर फौजी अफसर, सारे ही अपने बंदे हैं। रहीमदाद ने कोई तबसरा न किया, खामोश बैठा रहा। एहसान शाह भी कुछ देर खामोश रहा। फिर उसने दबी जबान से पूछा, चौधरी, एक गल तो बता। मैंने सुना है तेरी घरवाली पहले नौकरानी होती थी। रहीमदाद फौरन ताड़ गया कि नादिर खान ने शादा के बारे में एहसान शाह को आगाह कर दिया। अब इनकार करने की गुंजाइश न थी। उसने अटकते हुए कहा, हाँ जी, तूने ठीक ही सुना। मैंने तुझसे झूठ नहीं बोलना। चौधरी, तुझे ब्याह करने के लिए कोई और कुड़ी नहीं मिली? एहसान शाह का लहजा तीखा था। उससे यारी लगाई थी तो लगाए रखता। नौकरानियां शुक्रानियां तो होती इसी काम के लिए हैं, पर उनसे ब्याह नहीं किया जाता। तू भूल गया? तूने ही तो कहा था छेती नाल ब्याह कर ले। रहीमदाद ने सफाई पेश की। वोटी ढूंढता तो देर लगती, लंबा चक्कर चलता। फौरी तौर पर तो वही मुझे ब्याह करने के लिए नजर आई। धूमधाम तो करनी नहीं थी। मस्जिद के मुल्ला को बुलाया और खामोशी से निकाह पढ़वा लिया। जो कुछ होना था वो तो हो गया, अब आगे की सोच। एहसान शाह ने उलझने की कोशिश न की। तुझे पता होना चाहिए, अब तू बड़ा जिम्मेदार है। तुझे अपनी नस्ल के बारे में पूरी तरह सोच विचार करनी चाहिए। इस तरह काम नहीं चलेगा। किसी इज्जतदार और ऊंचे जमींदार खानदान की कुड़ी ब्याह कर ला ताकि तेरा भी नाम ऊंचा हो और तेरे बाल बच्चों का भी। उसने बात को मुख्तसर किया। ऐसा कर, मेरे साथ लाहौर चल। मैंने पीरा वाला नहीं, लाहौर ही जाना है। वहीं इकट्ठे बैठकर सोचेंगे इस मामले में क्या किया जा सकता है। रहीमदाद की परेशानी एहसान अली शाह से गुफ्तगू करने के बाद कम हो गई थी, मगर हनूज खौफजदा था। कोटला हरकिशन के बजाय लाहौर उसे ज्यादा महफूज मकाम मालूम हुआ। वहां एहसान शाह मौजूद था। अगर उसके क्लेम के बारे में कोई तहकीकात होती और उसके नतीजे में किसी किस्म का खतरा लाहक होता तो एहसान शाह बर वक्त मदद कर सकता था। हर तरह से मुश्किल कुशाई कर सकता था। वो बहुत बड़ा जमींदार था। सरकारी हलकों में असर और रसूख रखता था। मिलनसार और यारबाश भी था। और सबसे बढ़कर यह कि सरकारी अफसरों से काम निकालने का गुर भी जानता था। रहीमदाद ने तामुल न किया। फौरन एहसान अली शाह के हमरा लाहौर जाने के लिए आमादा हो गया। जरा ही देर बाद उठकर हवेली में चला गया। शादा उसका इंतजार कर रही थी। रहीमदाद ने उसे अपने इरादे से आगाह किया। जल्द ही लौटने का वादा किया।
اس نے شاداں سے زیادہ بات چیت نہ کی، واپس احسان شاہ کے پاس پہنچا، اس کے ساتھ کار میں بیٹھا اور لاہور کے لیے روانہ ہو گیا۔ دن کے 12 بجے کا عمل تھا، بھری دوپہر تھی، گرمی بڑھ گئی تھی۔ شاداں کمرے میں تنہا تھی، باہر چلچلاتی دھوپ پھیلی تھی۔ شاداں کا یہ معمول تھا کہ رات بالائی منزل پر بسر کرتی، سورج غروب ہوتے ہی چھت پر چھڑکاؤ کر دیا جاتا، نوکر کمرے سے پلنگ نکال کر باہر چھت پر بچھا دیتے، ان پر اجلا بستر لگا دیا جاتا۔ صبح اٹھ کر وہ ناشتہ اوپر ہی کی منزل پر کرتی تھی، دھوپ کی تمازت بڑھ جاتی تو پہر دن چڑھے نیچے چلی جاتی، وہاں بھی آرام کرنے کے لیے اس کا کمرہ مخصوص تھا۔ رحیم داد کوٹلہ ہرکشن میں موجود ہوتا تب بھی اس کے اس معمول میں فرق نہ آتا۔ رحیم داد ابھی تک لاہور سے واپس نہیں آیا تھا۔ شاداں اس روز خلاف معمول بالائی منزل کے کمرے میں تھی، وہ نیچے جانے کا ارادہ کر ہی رہی تھی کہ ایک نوکرانی نے اطلاع دی، چودرانی تجھے ملنے کوئی بندہ آیا ہے۔ مجھے ملنے کون آیا ہے؟ شاداں نے حیرت زدہ ہو کر پوچھا۔ یہ تو مجھے پتہ نہیں کون ہے، نوکرانی نے لا علمی کا اظہار کیا۔ اپنا نام لالی بتاتا ہے۔ لالی کا نام سن کر شاداں چونکی، اسے لالی کا آنا ناگوار گزرا، پیشانی پر بل پڑ گئے، چہرے پر ہلکی ہلکی جھنجھلاہٹ چھا گئی۔ اس نے سوچا لالی سے ملنے سے صاف انکار کر دے، اب وہ اس سے کوئی تعلق رکھنا نہیں چاہتی تھی۔ رحیم داد اسے سخت ناپسند کرتا تھا، اس کے نام سے بھڑکتا تھا۔ وہ رحیم داد کو ناراض کرنا نہ چاہتی تھی، مگر وہ لالی کو بھی ناراض نہ کر سکتی تھی۔ لالی اسے سکھ نہ دے سکا، لیکن اسے کبھی دکھ پہنچانے کی بھی کوشش نہ کی تھی۔ شاداں چند لمحے تذبذب کے عالم میں گم سم بیٹھی رہی، پھر اس نے نوکرانی سے کہا، اسے وڈے کمرے میں بٹھا دے، میں تھوڑی دیر میں وہاں پہنچ جاؤں گی۔ نوکرانی خاموشی سے مڑی اور واپس چلی گئی۔ شاداں نے گرمی کے باوجود سفید ریشمی چادر اوڑھی، جسم کے بالائی حصے کو اچھی طرح ڈھانکا، کمرے سے باہر نکلی، چھت عبور کی اور زینے کی سیڑھیاں طے کر کے بڑے کمرے میں پہنچ گئی۔ لالی کمرے میں موجود تھا، اس کا لباس بوسیدہ اور میلا کچیلا تھا، چہرہ اور سر کے بال خاک و دھول سے اٹے ہوئے تھے، وہ تھکا ہارا اور نڈھال نظر آ رہا تھا، اس کے بشرے سے پریشان حالی آشکارا تھی۔ شاداں نے کمرے میں داخل ہوتے ہی چادر کے پلو سے بکل مار کر نصف چہرہ چھپا لیا، آہستہ آہستہ آگے بڑھی اور لالی کے قریب ہی ایک صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس نے پلٹ کر نوکرانی کی جانب دیکھا، لسی لانے کی ہدایت کی، پھر لالی کی جانب متوجہ ہوئی۔ لالی کی آنکھوں میں حسرت و یاس تھی، اس نے کھوئی کھوئی نظروں سے شاداں کو دیکھا۔ شاداں اس سے آنکھیں نہ ملا سکی، فوراً نگاہیں جھکا دی، آہستہ سے بولی، اب تو کیوں آیا ہے؟ چودھری کو پتہ چلے گا تو سخت ناراض ہوگا۔ میں تجھے یہی بتانے جیل گئی تھی، پر منع کرنے پر بھی تو نے میری بات نہ مانی اور یہاں چلا آیا، یہ تو نے ٹھیک نہیں کیا۔ اس کے لہجے سے ناگواری عیاں تھی۔ تو نے اس روز میری پوری گل بات ہی کب سنی تھی؟ اپنی ہی کہتی رہی۔ لالی نے شکوہ کیا۔ میں تجھے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں چوری ڈکیتی کرنے کے جرم میں جیل نہیں گیا تھا۔ تجھ سے وعدہ کرنے کے بعد میں نے تو کبھی چوری ڈکیتی کے بارے میں سوچا بھی نہیں۔ تجھے پتا نہیں؟ مجھے پتا بھی نہیں کرنا۔ شاداں نے اسے آگے بولنے کا موقع نہیں دیا۔ تجھے جو کچھ بتانا تھا اسی روز مجھے بتا دیا تھا۔ اس کا لہجہ تھیکا ہو گیا۔ تو جیل کیوں گیا؟ کیسے گیا؟ مجھے ابھی اس سے کچھ نہیں لینا۔ تو پہلے میری گل تو سن لے، لالی نے اصرار کیا، مگر شاداں نے اس دفعہ بھی اسے صفائی پیش کرنے کا موقع نہیں دیا۔ میں نے کچھ نہیں سننا، اس کا کوئی فائدہ نہیں، جو ہونا تھا ہو چکا۔ اس کے لب و لہجے میں اعتماد پیدا ہو گیا تھا۔ اس نے لالی کو نظر بھر کر دیکھا۔ میں اب چودھری کی گھر والی بن چکی ہوں، اس کے سوا کسی اور مرد کے بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہتی۔ سوچنا بھی نہیں چاہیے؟ لالی کے چہرے کا رنگ بدل گیا، آواز میں تلخی پیدا ہو گئی۔ اس نے نظریں گھما پھرا کر دروازے پر پڑے ہوئے خوش رنگ پردے، فرش پر بچھا ہوا نرم نرم قالین اور صوفے دیکھے، شاداں کا قیمتی لباس دیکھا۔
ऐसी शानदार हवेली में रहकर तू कुछ और सोच भी नहीं सकती? अब तू बड़ी जिम्मेदारनी बन गई है, ऐश कर रही है। लाली के लहजे में तंज था, झुंझलाहट और बरहमी थी। शादा ने उसे महसूस किया। उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया, मगर उसने जब्त का दामन न छोड़ा। खामोश बैठी रही, अपने रवैये से किसी रद्दमल का इजहार न किया। लाली ने कदर तवक्कुफ किया, फिर उसके होंठों पर जहरखंद नुमाया हुआ। लगता है तुझे चौधरी से भी प्यार हो गया है। हाँ, शादा ने उसकी जानिब देखे बगैर निहायत मुख्तसर जवाब दिया। ये बता, तेरा कब तक चौधरी से प्यार करने का इरादा है? उसके लहजे में तहकीर थी, तलवार की काट थी। तूने पहले बाले से यारी लगाई, उसके लिए अपने खसम को छोड़ा, घर बार छोड़ा, बाल बच्चों को छोड़ा। फिर बाले से नाराज हुई तो उसका खून कर दिया, मुझसे यारी लगा ली। लाली के मुंह से बाले का जिक्र सुनकर शादान लरस कर रह गई। उसके बुशरे से टपकती हुई बरहमी कापूर हो गई। उसे तमाम अरसे में पहली बार अंदाजा हुआ कि लाली उसके लिए खतरा भी बन सकता है। वो न सिर्फ इकबाल उर्फ बाला के कत्ल के राज से वाकिफ था, बल्कि उसने बाला की लाश ठिकाने लगाने में उसकी पूरी मदद भी की थी। वो उसके जहांगीरा के मकान की उस कोठड़ी को भी अच्छी तरह जानता था, जिसमें गहरा गड्ढा खोदकर लाश दफन की गई थी। शादा ने बोलना चाहा, मगर सरासीमगी के आलम में कुछ भी न कह सकी। इसी असना में नौकरानी लस्सी का गिलास लेकर कमरे में दाखिल हुई। आगे बढ़ी, शादा के इशारे पर गिलास लाली को पेश किया, मगर लाली ने गर्दन हिलाकर इनकार कर दिया। मैंने लस्सी शस्सी नहीं पीनी। उसकी आंखों से खफगी झलक रही थी। शादा ने इसरार किया, गर्मी में चलकर आया है, ठंडी ठंडी लस्सी पीने से आराम मिलेगा। उसका लहजा नरम और शीरीं था। लाली मजीद इनकार न कर सका। प्यासा भी था, गला खुश्क हो रहा था। उसने बेनियाजी से गिलास हाथ में लिया और होंठों से लगाकर बड़ा घूंट भरा। नौकरानी ने शादा से पूछा, जिम्मेदारनी, रोटी तैयार है, यहीं ले आऊं या तूने अपने कमरे में खानी है? मैं बाद में रोटी खाऊंगी। शादा ने नौकरानी को हिदायत की, पहले तू लाली के लिए रोटी ले आ, ये रोटी खाकर जाएगा। नौकरानी चली गई। लाली ने गिलास खाली किया, एक तरफ रखा और एक हाथ से भीगी हुई मूछें साफ करने लगा। शादा खामोश बैठी रही। लस्सी पीने से लाली को सुकून मिला। उसके गम और गुस्से में कमी पैदा हुई, लेकिन वो हनूज रूठा हुआ था। मुंह बिगाड़ कर बोला, मुझे अब जाना है, तेरी रोटी शोटी नहीं खानी। उसने उठने के लिए पहलू बदला, मगर शादा ने उसे उठने न दिया। कहाँ चला? तुझे रोटी खाकर जाना होगा। रास्ते में तुझे कहाँ रोटी मिलेगी? उसने प्यार से डांटा। इतनी नाराजगी ठीक नहीं, चुप करके बैठा रहे। देख तो तूने अपना क्या हाल बना रखा है। उसने इजहार हमदर्दी किया। मेरा कुछ भी हाल है, तुझे इससे क्या लेना? लाली ने एक बार फिर गिला शिकवा शुरू कर दिया। शादा चाहती भी यही थी। वो खामोश बैठी रही। उसने किसी रद्दमल का इजहार न किया। लाली कहता रहा, याद है तूने मुझसे कैसे कैसे वादे किए थे? वो सब क्या था? उसे भूल जा, शादा ने नरमी से कहा। मैंने कहा ना, जो होना था हो गया। लाली ने अफसुर्दा नजरों से शादा को देखा, मगर कुछ कह न सका, सिर्फ गहरी सांस भर कर रह गया। नौकरानी खाना लेकर आ गई। उसने छोटी मेज उठाकर लाली के सामने रखी और खाना उस पर चुन दिया। खाना उम्दा और मुरगन था। पराठे थे, भुना हुआ गोश्त था, सब्जी थी, दाल थी और चावल भी थे। लाली ने निवाला तोड़ा और खाने लगा। लाली पिछली रात से भूखा था। खाना खुश जायका था। वो सर झुकाकर रग़बत से खाता रहा। शादा खामोश बैठी उसे खाना खाते हुए देखती रही। लाली ने खाना खाते खाते नजरें उठाकर शादा को देखा। पूछा, तुझे पता है चौधरी कौन है? तुझे पता है चौधरी कौन है? मुझे सब पता है वो कौन है, कैसा है। शादा ने निहायत इत्मीनान से जवाब दिया। तुझे कुछ पता नहीं। लाली का लहजा ऊंचा हो गया। तुझे कुछ पता नहीं। लाली का लहजा ऊंचा हो गया। धीरे बोल, शादा ने नरमी से समझाया।
तू चौधरी को मुझसे ज्यादा नहीं जानता। वो मेरा घरवाला है, मुझसे प्यार भी करता है, मुझे हर तरह आराम पहुंचाने की कोशिश करता है। उसने तो अपनी जिम्मेदारी में से 150 कल्ला जमीन भी मेरे नाम लिख दी है। उसने ठंडी सांस भरी। मैंने अपने पहले घर वाले को छोड़कर जो गलती की उसकी सजा भी पाई। लाली, मैंने बहुत दुख उठाए हैं। तू जेल चला गया, तुझे क्या पता मैंने कैसी कैसी मुसीबतें झेली हैं। उसके लहजे में रिक्कत पैदा हो गई। अब मैं वो दुख, वो मुसीबतें नहीं उठा सकती। इतनी जवान भी नहीं रही, मैं चौधरी से धोखा नहीं कर सकती। उसका चेहरा शर्म से गुलाबी हो गया, निगाहें झुक गईं। मैं उसके बच्चे की मां बनने वाली हूं। लाली का हाथ रुक गया। उसने चौंक कर शादा को देखा। वो रहीमदाद के बारे में उसे जो कुछ बताना चाहता था बता न सका। शादा आहिस्ता आहिस्ता बोलती रही। मैंने एक बार अपना घर उजाड़ा है, अब उसे दोबारा उजाड़ने की मुझ में बिल्कुल हिम्मत नहीं। मैं अब तेरे काम की भी नहीं रही। तू किसी सोहनी कुड़ी से ब्याह करके अपना घर बसा लेना। मैंने क्या करना है क्या नहीं करना ये तेरे सोचने की बात नहीं। लाली ने जलकर अपने फौरी रद्दअमल का इजहार किया। नाराज न हो, शादा ने आजिज़ी से कहा। मैं तेरी मिन्नत करती हूं, मुझे तंग करने की कोशिश ना करना। मैंने बरसों दुख उठाने के बाद आराम पाया है, खुशी के दिन देखे हैं। मेरी इस खुशी को बर्बाद करने की ना सोचना। उसने आबदीदा होकर लाली को देखा। अब तू यहां ना आना। मेरा रास्ता और है, तेरा और। हमने अब एक दूसरे से कुछ नहीं लेना। समझ ले, तेरी शादा मर गई। उसका लहजा और जज्बाती हो गया। हाँ लाली, वो शादा अब मर गई। मैंने जिस रोज चौधरी के साथ निकाह किया था वो उसी रोज मर गई थी। उसकी आंखें छलक उठी, आंसू पलकों से ढलक ढलक कर रुखसारों पर बहने लगे। लाली भी जज्बाती हो गया। वो शादा को इस कदर दिल गिरफ्ता न देख सका। तड़प कर बोला, शादा आंसू पोंछ ले। मैं अब तेरे पास कभी नहीं आऊंगा। तुझे भूल जाने की कोशिश करूंगा। जज्बात की शिद्दत से उसकी आवाज गुलूगीर हो गई। उसने पानी से भरा हुआ गिलास उठाया और घटाघट पी गया। पानी पीने से तबीयत में ठहराव पैदा हुआ। वो फिर शादा की जानिब मुतवज्जा हुआ। शादा, मैंने हमेशा तुझे खुशी देने की कोशिश की पर दे न सका। तू चौधरी के साथ रहकर खुश है तो तेरी खुशी के साथ मैं भी खुश हूं। शादा ने आंसू पोंछे। उसके चेहरे पर छाया हुआ अफसुर्दगी का गुबार छटने लगा। उसने लाली की खुशनुदी हासिल करने की कोशिश की। मुझे पता है तेरा दिल बहुत बड़ा है, वो लाली की दिलजोई करते हुए बोली। मुझे ये भी पता है तूने जिंदगी भर दुख ही उठाए हैं, तू किसी को दुख नहीं पहुंचा सकता। लाली खामोशी से खाना खाता रहा। शादा उठकर खड़ी हो गई। लाली ने टोका, कहाँ चली? मैं ऊपर अपने कमरे में जा रही हूं, तेरे लिए कुछ रुपए लेकर आती हूं। लगता है तेरे पास कुछ भी नहीं। तू मुझे रिश्वत देना चाहती है? लाली ने मुस्कुराकर चोट की। ऐसी गल ना कर। शादा ने गर्दन को खम देकर तीखी नजरों से लाली को देखा। तूने हमेशा ही मेरी मदद की है। मेरी मज मलक की गोली से मर गई, तूने मुझे वैसी ही दूसरी मज ला कर दी। बाद में 2000 रुपया भी दिया। तूने कब मेरी मदद नहीं की? उसकी तीवरी पर बल पड़ गए। अब मैं तेरी कुछ मदद कर सकती हूं, तू उसे रिश्वत कह रहा है? तू मुझे इतना जलील समझता है? नाराज न हो। लाली नरम पड़ गया, दांत निकालकर हंसने लगा। मैंने तो तुझे छेड़ने के लिए कहा था, तू एकदम भड़क उठी। शादा ने कुछ न कहा, तेज तेज कदम उठाती कमरे से बाहर चली गई। लाली सर झुकाकर खाना खाने लगा। दरवाजे पर कदमों की आहट उभरी। लाली ने मुड़कर देखा। वहां न शादा थी न उसकी नौकरानी। सामने रहीमदाद खड़ा था। दोनों की नजरें मिली। रहीमदाद की तीवरी पर बल पड़ गए। डपट कर पूछा, कौन है तू? लाली ने कोई जवाब नहीं दिया। टटोलने वाली नजरों से रहीमदाद के चेहरे को तकता रहा। बोलता क्यों नहीं? कौन है तू? इस दफा रहीमदाद ने ज्यादा बरहमी का इजहार किया। मैं लाली हूं जी, लाली ने दबी जबान से कहा।
تو जेल में होता था ना, बाहर कैसे आ गया? सजा खत्म हो गई तो बाहर आ गया। लाली ने तलखी से कहा, मेरे बाहर आने से तुझे तकलीफ हुई? बकवास न कर, रहीमदाद भड़क उठा। यहां कैसे आया? तुझे किसने यहां आने दिया? लाली कुछ न बोला, टकटकी बांधे रहीमदाद की जानिब देखता रहा। उसके चेहरे और हर अंदाज का बगौर जायजा लेता रहा। हर चंद की उसकी आंखों पर अब ऐनक थी, चेहरे पर दाढ़ी थी और रुखसार पर जख्म का हिलाल नुमा वाज़े निशान था। उसका हुलिया बड़ी हद तक बदल चुका था, मगर उसके चेहरे के उतार चढ़ाव और लहजे में उस रहीमदाद की झलक थी जो मुद्दत तक लाली के साथ जेल में रह चुका था और उसी के हमराह जेल से फरार भी हुआ था। लाली का शुबा रफ्ता रफ्ता पुख्ता हो गया। रहीमदाद उसकी मुतजस्सस नजरों की ताब न ला सका। गजबनाक होकर चीखा, तू मेरी हवेली में दाखिल कैसे हुआ? उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया, आवाज ऊंची हो गई, चोर, डकैत, कैसी शान से सोफे पर बैठा आराम से रोटी खा रहा है? तेरी इतनी हिम्मत कैसे हुई? वो तेजी से आगे बढ़ा, मेज पर जोर से ठोकर मारी, मेज उलट गई। खाने की काबें और प्लेटें छनाके के साथ फर्श पर गिरी और इधर उधर बिखर गईं। रहीमदाद का गुस्सा कम न हुआ। तुझे उस कमीनी ने बुलाया होगा। किधर है वो? कहां चली गई? वो शादा को गालियां देता रहा। लाली पुरसुकून रहा। उसने किसी रद्द-ए-अमल का इजहार न किया। गिलास उठाया और होंठों से लगाकर पानी पीने लगा। रहीमदाद जोर से धाड़ा, निकल जा यहां से, मेरी आंखों के सामने से दूर हो जा। मगर लाली उसके गैज़ और गजब से मरूब न हुआ। ढीठ बनकर बोला, इतनी गर्मी न दिखा, पानी तो पी लेने दे, मैं यहां से चला जाऊंगा। उसने पानी पिया, गिलास फर्श पर रखा और उठकर खड़ा हो गया। रहीमदाद गुस्से से हाँप रहा था, मगर वो कुछ बोला नहीं। निढाल होकर एक सोफे पर बैठ गया। लाली दरवाजे की जानिब बढ़ा, ठिठका। रहीमदाद को एक बार फिर टटोलने वाली नजरों से देखा। रहीमदाद उससे नजरें न मिला सका। वो मुड़ा और चेहरे पर आया हुआ पसीना पहुंचने लगा। लाली कमरे से बाहर निकला। दालान में पहुंचा तो शादा से मुठभेड़ हो गई। उसने लाली को टोका, तू कहां चला? लाली ने थीके लहजे में कहा, अंदर जाकर देख, तेरा प्यार करने वाला खसम तुझे और मुझे दोनों को नंगी नंगी गाला निकाल रहा है। शादा के चेहरे पर सरासिमगी तारी हो गई। लाली ने उसकी जानिब मजीद तवज्जो ना दी, आगे बढ़ा और कदम उठाता हुआ हवेली से बाहर चला गया। हवेली के सामने खुले मैदान में हर तरफ तेज धूप फैली हुई थी। लू भी चल रही थी। लाली धूप की तमाजत और लू के थपेड़ों से बेनियाज चलता रहा। लारियों के अड्डे पर पहुंचा। नीली ट्रांसपोर्ट की एक लारी में सवार हुआ। शहर पहुंचकर वो लाहौर जाने वाली बस में बैठ गया। लाहौर पहुंचने के बाद भी उसके जहन पर रहीमदाद सवार था। उसने लाली को जिस हकारत से धुतकार कर अपनी हवेली से निकाला था, उस बेइज्जती और जिल्लत को वो भूला न था। उसे रह रह कर रहीमदाद की गालियां और डांट फिटकार याद आ रही थी। जितना वो उनको याद करता, उसी शिद्दत के साथ रहीमदाद के खिलाफ उसकी नफरत और कदूरत बढ़ती जा रही थी। रहीमदाद के साथ साथ वो शादा से भी खफा था। रहीमदाद के बारे में उसका शुबा पुख्ता हो गया था, मगर वो इरशाद इलाही से उसकी तस्दीक कराना चाहता था। अपने इत्मीनान के लिए यह मालूम करना चाहता था कि वो उसका बाप चौधरी नूरुल्लाही नहीं बल्कि रहीमदाद है, जो उसके क्लेम की बुनियाद पर मतरूका अराजी अलाट करा के कोटला हरकिशन का बहुत बड़ा जमींदार बन गया है। वो इरशाद इलाही को तलाश करने मलिक निसार मोहम्मद के भट्टे पर पहुंचा। जेल जाने से कबल इरशाद इलाही उसी भट्टे पर फतेरा था। लाली ने भट्टे के पथेरों से चोरी छुपे राब्ता कायम किया। इरशाद इलाही के बारे में दरियाफ्त किया, मगर वो अब इस भट्टे पर नहीं था। जमादार ने कुछ दूसरे पथेरों के साथ उसे भी किसी और भट्टे के मालिक के हाथ फरोख्त कर दिया था, मगर पूछगछ के बावजूद ये पता न चल सका कि इरशाद इलाही को किस भट्टे पर पहुंचाया गया था। लाली ने फेरोजपुर रोड, जीटी रोड और बेदियां रोड के तमाम ही भट्टों पर इरशाद इलाही को तलाश किया, मगर उसका कोई सुराग न मिला। उसने हिम्मत न हारी, इसी कोशिश में लगा रहा कि कहीं उसका सुराग मिल जाए। वो इरशाद इलाही की तलाश में सरगर्दा था कि एक शाम उसका पुराना साथी गनी चिट्टा मिल गया।
وہ تالا توڑنے اور نقد زنی میں ماہر تھا، کئی بار پکڑا گیا، جیل گیا، مگر باز نہ آیا۔ اب وہ منجھا ہوا جرائم پیشہ بن چکا تھا۔ غنی چٹا اصرار کر کے لالی کو اپنے گھر لے گیا۔ نہ اس کی بیوی تھی نہ بچے، 2 بڑے بھائی تھے۔ وہ اپنے بال بچوں کے ساتھ لاہور ہی میں رہتے تھے، لیکن چٹا ان سے ملتا نہ تھا، وہ بھی اس سے کتراتے تھے۔ چٹا مصری شاہ کے چھوٹے سے تنگ و تاریک مکان میں رہتا تھا۔ لالی کے پاس رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ غنی نے زور دیا تو وہ اس کے ساتھ ہی رہنے لگا۔ غنی نے لالی کو اپنے ڈھرے پر لگانا چاہا۔ اسے ایک معاون و مددگار کی ضرورت تھی۔ لالی نے بہت چاہا کہ جس دلدل سے ایک بار نکل چکا ہے دوبارہ اس میں نہ گرے، مگر نہ اسے کہیں کام دھندا ملا اور نہ ہی سر چھپانے کے لیے جگہ ملی۔ مسلسل بے روزگاری اور پریشان حالی سے تنگ آ کر اس نے غنی کا کہاں مان لیا۔ ویسے بھی اب نہ شاداں اس کی رہی تھی اور نہ اس وعدے کی کوئی اہمیت رہی تھی جو اس نے چوری ڈاکہ زنی نہ کرنے کے سلسلے میں اس سے کیا تھا۔ لالی اور غنی چٹا مل جل کر چوری ڈکیتی کرتے اور چوری کا مال آپس میں بانٹ لیتے۔ رہتے بھی ایک ہی گھر میں تھے۔ لالی ایک بار پھر نڈر اور بے باک جرائم پیشہ بن گیا۔ ایسے دھڑلے سے واردات کرتا کہ کبھی کبھی تو چٹا دنگ رہ جاتا۔ 2 مہینے سے زیادہ عرصہ گزر گیا۔ گرمی کا زور ٹوٹنے لگا۔ جولائی کا مہینہ تھا۔ بارش کا پہلا چھینٹا پڑ چکا تھا۔ ایک رات غنی چٹا اور لالی چوری کی نیت سے کرشن نگر کے ایک مکان میں داخل ہوئے، مگر کامیاب نہ ہو سکے۔ واردات سے پہلے ہی جاگ ہو گئی۔ گھبرا کر دونوں نے راہ فرار اختیار کی۔ لالی تو بچ کر صاف نکل گیا۔ چٹا بدحواس ہو کر چھت پر پہنچ گیا۔ شور زیادہ بلند ہوا تو اس نے برابر کے مکان پر پہنچنے کی کوشش کی۔ دونوں مکانوں کے درمیان تنگ گلی حائل تھی۔ غنی نے زخند بھری، لیکن چھت کے منڈیر پر اس کا پیر اس طرح پھسلا کہ وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا۔ لڑکھڑا کر دھڑام سے گلی کے پختہ فرش پر گرا۔ ٹخنا اتر گیا۔ اس نے چوٹ کی مطلق پرواہ نہ کی، سرپٹ بھاگا اور فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ گھر پہنچا تو لالی اس کا انتظار کر رہا تھا۔ چوٹ تازہ تھی، لہذا رات کو اس کی شدت کا پوری طرح اندازہ نہ ہو سکا۔ چٹا صبح سو کر اٹھا تو پیر میں شدید درد کے ساتھ ساتھ ورم بھی تھا۔ غنی چٹا اب گھر ہی پر رہتا۔ ٹوٹی ہڈیاں جوڑنے اور ہڈیوں کے اکھڑے ہوئے جوڑ بٹھانے والے ایک معالج کے علاج معالجے سے ٹخنے کی ہڈی کا جوڑ تو بیٹھ گیا، لیکن ابھی تک وہ چلنے پھرنے کے قابل نہ ہوا تھا۔ اس عرصے میں چوری کی ساری رقم ختم ہو گئی۔ فاقہ کشی کی نوبت آ گئی، لہذا ایک رات لالی اکیلا ہی چوری کرنے کے ارادے سے نکلا۔ آسمان پر بادل چھائے تھے، ہوا مدھم چل رہی تھی، رات تاریک اور سنسان تھی۔ لالی نے ایک مکان تاڑا، گھوم پھر کر جائزہ لیا، موقع و محل دیکھا۔ یہ پرانی وضع کا بنگلہ تھا۔ اس کے پچھلے حصے کی دیواریں زیادہ اونچی نہ تھیں، آس پاس آبادی بھی کم تھی، جگہ جگہ گھنے درخت تھے۔ رات آدھی سے زیادہ گزر چکی تھی، ہر طرف ہو کا عالم تھا۔ لالی اچھل کر آسانی سے ایک دیوار پر چڑھ گیا۔ بنگلے کے وسیع صحن میں ایک پلنگ پڑا تھا، کوئی اس پر بے خبر سو رہا تھا۔ لالی نے چوکنا نظروں سے ادھر ادھر دیکھا اور آہستہ سے نیچے اتر گیا۔ صحن کے ساتھ کھپریل کی چھت کا طویل برآمدہ تھا۔ لالی دبے دبے قدموں آگے بڑھا، برآمدے میں پہنچا، ایک کمرے کے دروازے پر رکا، ہولے سے دھکا دیا، مگر دروازہ بند تھا۔ دوسرا بھی اندر سے بند تھا، البتہ نکڑ کے کمرے کا دروازہ ہاتھ لگاتے ہی چرچراتا ہوا کھل گیا۔ لالی دم سادھے کمرے کے باہر کھڑا رہا۔ اس نے مڑ کر پلنگ پر لیٹے ہوئے شخص کی جانب دیکھا۔ وہ بدستور گہری نیند سو رہا تھا۔ لالی نے نہایت احتیاط سے دروازے کا ایک پٹ کھولا، کمرے کے اندر داخل ہوا، قمیص کی جیب سے چھوٹی سی ٹارچ نکالی، اسے روشن کیا۔ کمرہ زیادہ بڑا نہ تھا۔ ایک گوشے میں میز تھی، اس پر چند کتابیں رکھی تھیں، کلائی پر باندھنے کی گھڑی بھی ایک طرف رکھی تھی۔ میز کے قریب ہی کھونٹی پر پتلون اور بشٹ لٹکی ہوئی تھی۔ لالی نے ٹارچ بجھا دی، ہاتھ بڑھا کر پتلون اور بشٹ کی جیبیں ٹٹولی۔ پتلون کی پچھلی جیب میں چند کرنسی نوٹ موجود تھے۔ اس نے نوٹ نکال کر اپنی جیب میں رکھ لیے۔ میز پر رکھی ہوئی گھڑی بھی اٹھا کر جیب میں ڈال لی۔ میز سے ذرا ہٹ کر لکڑی کی اونچی الماری تھی، وہ اس کی جانب بڑھا۔
مگر اس کا ایک پیر قریب رکھے ہوئے پیڈسٹل لیمپ سے کچھ اس طرح ٹکرایا کہ لیمپ ڈگمگا کر کرسی پر گرا اور کرسی اس کے بوجھ سے الٹ گئی۔ رات کے سناٹے میں اچانک شور ہوا۔ لالی سراسیمہ ہو کر جہاں تھا وہی دم بخود کھڑا رہا۔ باہر صحن میں کوئی آہستہ سے کھنکارا۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر قدموں کی آہٹ سنائی دی اور رفتہ رفتہ قریب آتی گئی۔ دروازے کی دہلیز پر اندھیرے میں ایک سایہ لہرایا۔ لالی کو خطرے کا شدت سے احساس ہوا۔ وہ سنبھلا بھی نہ تھا کہ دیوار پر لگا ہوا بلب روشن ہو گیا۔ کمرے میں ہر طرف روشنی پھیل گئی۔ لالی نے جھٹ چاقو نکالا، اسے کھولا اور مضبوطی سے ہاتھ میں دبا کر دروازے کی جانب دیکھا۔ سامنے سلیم لودھی کھڑا تھا۔ اس کے سر کے بال بے ترتیبی سے بکھرے ہوئے تھے، آنکھوں میں نیند کا خمار تھا، چہرے پر خوف و ہراس تھا۔ اس کا جسم چھریرا تھا، عمر 45 برس سے زیادہ نہ تھی، مگر بالوں میں وقت سے پہلے سفیدی جھلکنے لگی تھی۔ وہ اپنی عمر سے کچھ زیادہ ہی سن رسیدہ نظر آتا تھا۔ لالی نے سلیم لودھی کو پہلی ہی نظر میں پہچان لیا۔ اسے سامنے دیکھ کر بہت سٹپٹایا۔ لالی جب جیل میں قیدی تھا تو انہی دنوں سلیم لودھی بھی نظر بند تھا۔ اسے مارشل لاء کے ایک ضابطے کے تحت دوسرے سیاسی رہنماؤں اور کارکنوں کے ساتھ تخریب کاری اور ملک دشمنی کے الزام میں گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا گیا تھا۔ وہ بی کلاس قیدی تھا اور لالی کو اس کا مشقتی لگایا گیا تھا۔ لالی کے ساتھ اس کا رویہ نہایت دوستانہ اور مشفقانہ تھا۔ اس کے لہجے میں ہمیشہ نرمی اور شگفتگی ہوتی۔ لالی بھی اسے عزت و احترام کی نظروں سے دیکھتا تھا، کبھی اسے شکایت کا موقع نہ دیا۔ سلیم لودھی نے بھی لالی کو پہچان لیا تھا۔ کچھ دیر حیران و پریشان کھڑا لالی کو تکتا رہا، پھر اٹکتے ہوئے پوچھا، تو لالی تو نہیں ہے؟ اس کے لہجے میں استعجاب تھا۔ یاد پڑتا ہے تو میرے ساتھ جیل میں تھا۔ لالی نے کوئی جواب نہ دیا، بت بنا خاموش کھڑا رہا۔ یار تو بولتا کیوں نہیں؟ اس دفعہ اس کے لہجے میں کسی قدر بے تکلفی تھی۔ تو لالی ہے نا؟ ہاں جی، میں لالی ہی ہوں۔ لالی نے نظریں جھکا کر دبی زبان سے کہا۔ تو یہاں پہنچا کیسے؟ اس نے پلٹ کر صحن کی چار دیواری کی جانب دیکھا۔ دیوار پھاند کر آیا ہوگا۔ وہ کھل کر مسکرایا۔ چوری کرنے آیا تھا؟ مگر تو نے غلط مکان کا انتخاب کیا۔ میرے پاس مشکل سے 30-35 روپے ہوں گے، ان سے تیرا کیا کام بنے گا؟ لالی بہت خجل ہوا، لیکن نہ اس نے معذرت کی نہ صفائی پیش کرنے کی کوشش کی۔ سر جھکائے ملزموں کی طرح چپ کھڑا رہا۔ سلیم لودھی مسکرا مسکرا کر بولتا رہا، یار چوری ہی کرنی تھی تو کسی مالدار کا گھر تاکہ ہوتا، زر و مال بھی تگڑا ہاتھ آتا۔ وہ لمحے بھر کے لیے ٹھٹکا۔ ویسے اس گھر کو دیکھ کر بھی مغالطہ ہوتا ہے۔ یہ میری چھوٹی بہن کا گھر ہے۔ اس کا شوہر PWD کا ٹھیکیدار ہے، پیسے والا بھی ہے، مگر آج کل وہ بال بچوں کے ساتھ مری میں ہے۔ برسات شروع ہو چکی ہے، اب اسے واپس آ جانا چاہیے۔ سلیم لودھی نے جھک کر فرش پر اوندھی پڑی ہوئی کرسی اٹھا کر سیدھی کی۔ لالی کی جانب متوجہ ہوا۔ اس کے ہاتھ میں کھلا ہوا چاقو ابھی تک دبا تھا۔ سلیم لودھی نے سہمی ہوئی نظروں سے چاقو دیکھا۔ یار لالی، اسے بند کر کے جیب میں رکھ، دیکھ کر خواہ مخواہ ڈر لگتا ہے۔ اس نے چاقو کی جانب اشارہ کیا۔ لالی نے اس کی طرف دیکھے بغیر چاقو بند کیا اور جیب میں رکھ لیا۔ ساتھ ہی جیب سے گھڑی اور چند نوٹ نکال کر خاموشی سے میز پر رکھ دیے۔ سلیم لودھی نے نوٹ اور گھڑی دیکھ کر اپنے رد عمل کا اظہار کیا۔ یار یہ تو میرے پاس آخری اثاثہ تھا، لے جاتا تو سگریٹ خریدنے کو بھی کچھ نہ رہتا۔ اس نے مسکرا کر شوخی سے لالی کو دیکھا۔ ہاں، گھڑی کے بغیر تو کسی نہ کسی طرح کام چل سکتا ہے، تجھے اس کی مجھ سے زیادہ ضرورت ہو تو لے جا۔ نہیں جی، میں نے کچھ نہیں لینا۔ لالی نے انکار میں گردن ہلائی۔ اس کی آواز میں ہلکی ہلکی تھرتھراہٹ تھی، لہجے میں معذرت اور پشیمانی تھی۔ مجھے تو جی بالکل پتہ نہ تھا کہ آپ یہاں رہتے ہیں۔ سچ کہہ رہا ہوں، مجھے بالکل پتہ نہ تھا۔ تو سچ ہی کہہ رہا ہوگا؟ سلیم لودھی نے پیڈسٹل لیمپ اٹھا کر درست کرتے ہوئے تبصرہ کیا۔ ویسے رشوت خور اور چور کسی کے یار نہیں ہوتے۔ لالی نے کچھ نہ کہا، خاموش کھڑا رہا۔ سلیم لودھی نے سوئچ دبایا۔ چھت سے لٹکتا ہوا بجلی کا پنکھا تیزی سے گردش کرنے لگا۔
सलीम लोधी ने कुर्सी पर बैठते हुए करीब रखी हुई दूसरी कुर्सी की जानिब हाथ से इशारा किया। तू खड़ा क्यों है? बैठ जा। अब तो नींद आंखों से उड़ ही गई, तुझसे कुछ बातें ही हो जाए। लाली खामोशी से कुर्सी पर बैठ गया। जब तू जेल में था तो खुद को बेगुनाह साबित करता था, कहता था कि तेरे खिलाफ चोरी डकैती का झूठा केस बनाया गया, किसी जुर्म के बगैर तुझे जेल में बंद कर दिया गया, यही कहा करता था ना? हाँ जी, यही कहता था। लाली ने तरदीद ना की। और जी, मैं गलत भी नहीं कहता था। ये भी तो कहता था कि तूने चोरी डकैती छोड़ दी है। सलीम लोधी ने मुस्कुराकर तंज किया। यहां तू दीवार फांद कर आधी रात को चोरी करने के लिए नहीं, मुझसे मिलने आया होगा। असली बात यह है जी, लाली ने सफाई पेश की। कई साल पहले मैंने शादा से चोरी डकैती न करने का पक्का वादा किया था। मेहनत मजदूरी करके पेट पालने की कोशिश की। भट्टों पर पथेरा लग गया। लाली के चेहरे पर अफसुर्दगी छा गई। पर जब मैं जेल में था तो उसने मुझसे धोखा किया, एक जिम्मेदार से ब्याह कर लिया। उसने ठीक ही किया। तेरे इंतजार में बैठी रहती तो भूख और मुफलिसी से मर जाती। सलीम लोधी ने मुस्कुराकर बेनियाजी से कहा, अब आराम से रहती होगी, ऐश करती होगी। हाँ जी, बहुत ऐश करती है, बड़ी जिम्मेदारनी बन गई है। लाली का लहजा फीका हो गया। उसका घरवाला वैसे है तो बहुत बड़ा जिम्मेदार, पर उसने जाली क्लेम के जरिए मतरूका राजी अलाट करा रखी है। बेईमानी और धोखे फरेब से इतना बड़ा जिम्मेदार बन गया है। सिर्फ वही नहीं, सारे ही बड़े जिम्मेदारों ने बेईमानी और धोखे फरेब के जरिए ही इतनी वसी जिम्मेदारियां हासिल की हैं। कुछ ने खुद इस तरह हासिल की हैं, कुछ ऐसे हैं जिनके बुजुर्गों ने इसी तरह की थी और मरने के बाद अपने वारिसों के लिए छोड़ गए। सलीम लोधी इत्मीनान से बोलता रहा। किसी ने जबरदस्ती जमीन दबा ली, किसी ने अंग्रेजों के हाथ मजबूत करने के लिए मुल्क और इसके महकूम अवाम से गद्दारी की और इनाम के तौर पर दौलत और जागीर पाई। उसका लहजा तल्ख हो गया। अंग्रेजों की हुकूमत थी, तब भी वो ऐश करते थे, अब भी ऐश करते हैं। पहले वो अंग्रेजों के साथ मिलकर हुकूमत चलाते थे, अब उनके देसी मातहतों और कारिंदों के साथ मिलकर चलाते हैं। ऐसा ना होता तो लूटमार और गद्दारी के सिले में मिलने वाली जिम्मेदारियां कब की खत्म हो जाती, बहक के सरकार जब्त करके बेजमीन किसानों में तकसीम कर दी जाती। मुझे इस बारे में जी कुछ पता नहीं। तुझे तो ये भी पता ना होगा कि तू चोर है तो वो जमींदार भी चोर है जिसने तेरी शादा से शादी कर ली। सलीम लोधी ने लाली को बताया, बल्कि तू छोटा चोर है और वो बड़ा चोर है। वो कैसे चोर हो सकता है जी? उसने चोरी डकैती तो नहीं की। लाली उसकी बात का मफहूम मुतलिक न समझ सका। निहायत सादगी से बोला, ये बात बिल्कुल समझ नहीं आई। अभी नहीं आ सकती। तू अकेला नहीं, करोड़ों ऐसे बंदे हैं जो ये बात नहीं समझ सकते। सलीम लोधी ने मेज पर रखी हुई अपनी घड़ी उठाई, लाली के सामने करते हुए बोला, ये घड़ी देख रहा है जिसे तू चोरी करके ले जाना चाहता था? इसे मैंने 200 रुपए में खरीदा था। तू उसे चुरा कर ले जाता तो यूं समझ ले मेरे 200 रुपए की चोरी कर लेता। ठीक कह रहा हूं ना मैं? हाँ जी, ये तो बिल्कुल ठीक गल हुई। लाली ने उसकी तायीद की। ये 200 रुपए कैसे बने? सलीम लोधी सर उठाकर लम्हा भर सोचता रहा, फिर गोया हुआ, ये मेरी लगभग 15 रोज की तनख्वाह थी। मतलब कहने का यह है कि मेरी 15 रोज की मेहनत 200 रुपए में बदल गई। ये घड़ी उठाकर तू ले जाता तो दरअसल मेरी 15 दिन की मेहनत की चोरी होती। उसने गौर से लाली का चेहरा देखा। तू मेरी बात का मतलब समझ रहा है ना? हाँ जी, बिल्कुल समझ रहा हूं। लाली ने मुस्तैदी से जवाब दिया। अब तू जरा अपनी शादा के शौहर के बारे में सोच। सलीम लोधी ने कहा। उसके मज़ारे चिलचिलाती धूप, कड़ाके की सर्दी और सख्त बारिशों में फसलें उगाते हैं, हल चलाते हैं, बुआई करते हैं, फसलों को पानी लगाते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं और जिम्मेदार कुछ नहीं करता, पर बटाई पर आधी बल्कि उससे कहीं ज्यादा फसल अपने हिस्से के तौर पर ले जाता है। उसने लाली को सवालिया नजरों से देखा। ले जाता है ना? हाँ जी, बिल्कुल ले जाता है।
جس طرح میری 15 روز کی محنت گھڑی میں بدل گئی، بالکل اسی طرح مزاروں کی محنت فصل میں بدل جاتی ہے۔ وہ اس انداز سے بات کر رہا تھا جیسے اسکول کا کوئی استاد اپنے شاگرد کو کوئی نکتہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس کا استدلال عام فہم تھا، بات کرنے کا انداز دل نشیں اور اثر انگیز تھا۔ وہ بتاتا رہا، زمیندار جب فصل کا آدھے سے زیادہ حصہ بٹائی کے ذریعے اٹھا کر لے جاتا ہے تو وہ دراصل اپنے حصے کی شکل میں مزاروں کی کئی مہینوں کی محنت چرا کر لے جاتا ہے۔ یہ بات سمجھ نہیں آئی جی۔ لالی بات کی تہہ تک نہ پہنچ سکا۔ اس کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا۔ زمین جو اس کی ہوتی ہے، زمیندار اسی کی بنا پر اپنے حصے کی فصل لے جاتا ہے۔ یہ چوری تو نہیں ہوئی؟ میں نے تجھے بتایا نہیں کہ بڑے زمینداروں کو یا ان کے بزرگوں کو یہ زمین انگریز حاکموں کی خدمت اور وطن سے غداری کرنے کے صلے میں ملی تھی؟ سچ پوچھ تو انگریز بھی چور تھے۔ وہ جی کیسے چور ہوئے؟ لالی نے مداخلت کی۔ وہ اس طرح چور ہوئے کہ وہ بھی اس ملک کے عوام کی محنت طرح طرح سے لوٹتے تھے۔ زمیندار اور جاگیردار اس لوٹ مار میں ان کی مدد کرتے تھے۔ وہ لوٹ کے مال میں ان کے ساجھیدار ہوتے تھے۔ لوٹ کے حصے کا یہ مال زمین ہوتی تھی۔ لگ بھگ سارے ہی بڑے زمیندار ایسے ہی زمین حاصل کر کے بنے ہیں۔ پر اب تو جی زمین انہی کی ہوئی نا؟ لالی قائل نہ ہوا۔ تو میری یہ گھڑی چرا کر لے جاتا تو یہ چوری ہی کا مال ہوئی نا؟ سلیم لودھی نے مسکرا کر لالی کو دیکھا۔ زمیندار کا معاملہ تو اور بھی مختلف ہے۔ جس طرح ہوا، روشنی اور پانی سبھی کی ملکیت ہیں اور ہر ایک اپنی اپنی ضرورت کے اعتبار سے ان سے فائدہ اٹھاتا ہے، اسی طرح زمین بھی سب کی ملکیت ہے۔ ہر ایک کو اپنی ضرورت کے اعتبار سے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ زمین تو اس کی ہونی چاہیے جو فصل اگانے کے لیے اس پر ہل چلائے۔ وہ کھل کر مسکرایا۔ اس طرح تو خود ہی سوچ، تو اگر چور ہے تو تیری شاداں کا زمیندار شوہر تجھ سے بڑا چور ہے۔ ہر چوری دراصل محنت ہی کی چوری ہوتی ہے۔ سلیم لودھی نے لالی کے چہرے کو دیکھا۔ تو میری بات کا مطلب سمجھ گیا نا؟ لیکن اس کی بات کا مفہوم لالی بالکل نہ سمجھ سکا۔ اسے یاد آیا کہ جیل میں بھی وہ کبھی کبھی ایسی ہی بے تکی باتیں کرتا تھا، اور جب بولنے پر آتا تو بے تکان بولتا تھا۔ جب ہی تو جیل کے عملے کے ارکان اسے خبتی اور سنکی کہتے تھے، اور چکر منشی تو اسے ہمیشہ چریا کہہ کر یاد کرتا تھا۔ غرضے کے سلیم لودھی کا انقلابی فلسفہ لالی کے پلے نہ پڑا۔ البتہ رحیم داد کے بارے میں اس نے جو کچھ کہا تھا اسے سن کر وہ بہت خوش ہوا۔ سلیم لودھی کی یہ بات اس کے دل کو لگی۔ اس نے نہایت جوش و خروش سے سلیم لودھی کی تائید کی۔ وہ تو جی بہت ہی بڑا چور ہے۔ میرا تو یہ پکا شبہ ہے اس نے جعلی کلیم سے زمین الاٹ کرائی ہے اور بڑا زمیندار بن کر اپنی شان اور ٹور دکھاتا ہے۔ لالی کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ اس نے مجھے چور اور جرائم پیشہ کہہ کر اپنی حویلی سے نکال دیا، میری بہت بے عزتی کی، گندی گندی گالا نکالی۔ آپ کو جی اس کے بارے میں پتہ نہیں؟ مجھے اس کے بارے میں پتہ کرنے کی ضرورت بھی نہیں، سلیم لودھی نے قطع کلام کرتے ہوئے بے نیازی سے کہا۔ سارے ہی بڑے زمیندار ایک ہی سے تو ہوتے ہیں، دوسروں کی محنت نہایت بے دردی سے چوری کرتے ہیں اور خود کو چور نہیں بلکہ شریف اور عزت دار سمجھتے ہیں۔ تیرے ایسے چھوٹے چوروں کو نیچ اور کمینہ سمجھتے ہیں، ان کو دھتکارتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں، ان کو گرفتار کروا کر جیل میں ڈلواتے ہیں۔ اس کے ہونٹوں پر زہر خند ابھرا۔ خیریت ہوئی کہ اس نے تجھے جیل نہیں بھجوایا، آئندہ تو اس کے پاس گیا تو وہ تجھے چوری کے الزام میں ضرور گرفتار کروا دے گا۔ پر میں نے ایک بار شادہ کے پاس ضرور جانا ہے، اسے رحیم داد کے بارے میں کئی باتیں بتانی ہیں۔ تو اسے جو کچھ بتائے گا وہ اس پر بالکل اعتبار نہیں کرے گی۔ سلیم لودھی نے اس کی حوصلہ افزائی نہ کی۔ تو اب اسے بھول جا، وہ اب وڈی زمیندارنی بن چکی ہے، عیش کرتی ہے، آرام سے رہتی ہے، اور اسے یہ سارا عیش و آرام اس کے زمیندار شوہر ہی نے دیا ہے۔ وہ نہ اسے چھوڑ سکتی ہے اور نہ اس کے خلاف کچھ سن سکتی ہے۔ اس نے لالی کو نظر بھر کر دیکھا۔ بات دراصل یہ ہے کہ ایک بار عیش و آرام کا چسکا لگ جائے تو مشکل ہی سے چھوٹتا ہے۔ سلیم لودھی لمحہ بھر خاموش رہ کر بے تکلفی سے بولا، یار تو جو چاہتا ہے
اب نہیں ہو سکتا۔ لالی نے غور کیا، شادہ نے بھی اس سے یہی بات کہی تھی۔ اس کے چہرے پر غم کا سایہ پھیل گیا، وہ خاموش بیٹھا رہا۔ سلیم لودھی نے نرم لہجے میں کہا، لالی اب تو شادہ کی نہیں اپنی فکر کر۔ اس نے لالی کو سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ تو چوری ڈکیتی نہیں چھوڑ سکتا؟ چھوڑ تو دی تھی جی، لالی نے کہا، میں نے اس بارے میں پہلے بھی بتایا تھا۔ تو وہی اپنی محبوبہ شادہ کی بات کرے گا؟ سلیم لودھی کا لہجہ سنجیدہ ہو گیا۔ اگر اس نے دھوکہ دیا، بے وفائی کی، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ تو خودکشی کر لے۔ یہ چوری ڈکیتی اختیار کرنا، سچ پوچھ تو خودکشی ہی کرنا ہوا۔ یہ تباہی کا راستہ ہے۔ لالی سر جھکائے کچھ دیر سوچتا رہا، پھر اس نے سر اٹھا کر سلیم لودھی کو دیکھا، آہستہ سے بولا، آپ مجھے اپنے ساتھ نہیں لگا سکتے؟ میں تیری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ میں تو آج کل خود بے روزگار ہوں۔ آپ تو جی کسی کالج میں پڑھاتے ہیں، لالی نے اسے یاد دلایا۔ جیل میں تو جی آپ نے مجھے یہی بتایا تھا۔ پہلے میں انگریزی کا پروفیسر ہوتا تھا، سلیم لودھی نے لالی کو مطلع کیا، مگر جب میں جیل سے رہا ہو کر کالج پہنچا تو معلوم ہوا کہ مجھے ملازمت سے برطرف کر دیا گیا۔ ایسا کیوں کیا گیا جی؟ لالی نے حیرت زدہ ہو کر پوچھا۔ مجھ پر یہ الزام لگایا گیا کہ میں طلباء کو حکومت کے خلاف بھڑکاتا ہوں، ان کو دہشت گردی پر اکساتا ہوں، تخریب کاری کرتا ہوں، سلیم لودھی نے بتایا۔ اسی الزام میں مجھے گرفتار کر کے جیل میں بند کر دیا گیا۔ یہ تخریب کاری کیا ہوتی ہے جی؟ وہی باتیں جو میں چھوٹے چور اور بڑے چور کے بارے میں تجھے بتا رہا تھا، سلیم لودھی نے ہنس کر کہا۔ حکومت کے نزدیک یہ تخریب کاری ہے، ملک دشمنی ہے۔ آپ نے تو جی سچی سچی گلاں کی تھی، کچھ کچھ تو سمجھ میں بھی آتی ہیں۔ یہی تو لطیفہ ہے، سچ بات کہو تو تخریب کاری کہلاتی ہے، ملک دشمنی سمجھی جاتی ہے، جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، ملازمت سے نکال دیا جاتا ہے۔ سلیم لودھی کا لہجہ تھیکا تھا۔ ایوب خان اپنے جرنیلوں کے ساتھ رات کے اندھیرے میں چوروں کی طرح بندوق دکھا کر حکومت پر قبضہ کر لے تو اسے ڈاکہ زنی نہیں، حب الوطنی کہا جاتا ہے، نظریہ ضرورت قرار دیا جاتا ہے۔ وہ روانی سے بولتا رہا۔ مارشل لا لگا کر طرح طرح کے ضابطوں سے اپنے ہی ملک کے پرامن عوام کو ڈرایا دھمکایا جائے، جبر و تشدد کا نشانہ بنایا جائے تو اسے غنڈہ گردی اور دہشت گردی نہیں، ملک اور قوم کی خدمت ثابت کرنے کے لیے ریڈیو اور اخبارات سے دن رات پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ کیسی کیسی قصیدہ خوانی ہوتی ہے۔ اس کا لہجہ اور تلخ ہو گیا۔ ادھر اپنا حال یہ ہے کہ سچ بات کہنا بھی چاہیں تو کہہ نہیں سکتے۔ وہ آہستہ آہستہ گنگنانے لگا، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا۔ لالی نے اس کی باتوں میں کسی دلچسپی کا اظہار نہ کیا، اکتا کر بولا، ٹائم کیا ہو گیا ہے جی؟ سلیم لودھی نے گھڑی اٹھا کر دیکھی، لالی کو بتایا 4 بجنے والے ہیں۔ وہ زیر لب مسکرایا، جمع ہی لی، لگتا ہے تجھے نیند معلوم ہو رہی ہے، اب تو جا، جی چاہے تو کبھی آ جانا، مگر چوری کے ارادے سے نہیں۔ ایسی گل نہ کرے جی، لالی نے احتجاج کیا، آپ تو اب ادھر ہی ہوتے ہیں نا؟ کچھ کہہ نہیں سکتا، کب تک یہاں رہوں؟ سلیم لودھی نے کہا، پتہ نہیں مری سے واپسی کے بعد بہنوئی مجھے اب ٹھہرنے بھی دے گا کہ نہیں۔ وہ میری وجہ سے حکومت کو ناراض کرنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا، سرکاری ٹھیکیدار جو ٹھہرا۔ سلیم لودھی اٹھ کر کھڑا ہو گیا، لالی بھی کھڑا ہو گیا، دونوں کمرے سے باہر نکلے، برآمدے سے گزر کر صحن میں پہنچے۔ سلیم لودھی نے آگے بڑھ کر بیرونی دروازہ کھولا، لالی خاموشی سے باہر چلا گیا اور آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ لالی اپنے ٹھکانے پر واپس پہنچا تو مسجدوں سے اذان کی آوازیں ابھر رہی تھیں، مشرقی افق پر ہلکی ہلکی کافوری روشنی پھیل رہی تھی۔ صبح کی آمد تھی۔ غنی چٹا بیدار ہو گیا تھا۔ اس نے تشویش کا اظہار کیا، تو نے اتنی دیر کہاں لگا دی؟ کوئی گڑبڑ تو نہیں ہوئی؟ کوئی گڑبڑ شڑبڑ نہیں ہوئی، لالی نے بستر پر لیٹتے ہوئے کہا، پر کام نہیں بنا۔
کام نہیں بنا؟ اس نے حیرت کا اظہار کیا۔ تو اب تک رہا کہاں؟ یار اب سونے دے، مجھے سخت نیند آ رہی ہے، لالی نے بیزاری سے کہا۔ بعد میں تجھے سب کچھ بتا دوں گا۔ چٹا خاموش ہو گیا۔ وہ اس وقت لالی سے الجھنا نہ چاہتا تھا۔ لالی نے آنکھیں بند کی اور گہری نیند سو گیا۔ وہ دوپہر تک بے خبر سوتا رہا۔ سلیم لودھی کی باتوں کا لالی پر کچھ اثر ہوا تو یہ ہوا کہ رحیم داد کے خلاف اس کی نفرت دو چند ہو گئی۔ رات کو وہ چوری کے ارادے سے نکلا۔ اس دفعہ اس نے ایک جنرل اسٹور تاکا۔ تالا توڑ کر دکان کے اندر داخل ہوا۔ ٹارچ کی روشنی میں اس نے دکان کا جائزہ لیا۔ کاؤنٹر کی ایک دراز کی تلاشی لی تو نقدی نظر آئی۔ رقم زیادہ نہ تھی، 468 روپے تھے۔ لالی نے تمام روپے اٹھا کر جیب میں رکھے اور جس ہوشیاری سے دکان کے اندر پہنچا تھا اسی ہوشیاری اور احتیاط کے ساتھ باہر نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ دوسرے ہی روز اس نے ایک بار پھر ارشاد الہی کی تلاش شروع کر دی۔ وہ رحیم داد کے بارے میں جتنا غور کرتا اسی قدر اس کا یہ گمان پختہ ہوتا جاتا کہ وہ ارشاد الہی کا باپ نہیں ہو سکتا۔ ارشاد الہی کی عمر 20 سال کے لگ بھگ تھی تو وہ کسی طرح 35 سے زیادہ نہ تھا۔ مستزاد یہ کہ ارشاد الہی سے بڑی ایک بہن بھی تھی جسے بلوائی اٹھا لے گئے تھے، اور اس سے بھی بڑا ایک بھائی تھا جو تریموں کے پتن پر دریائے راوی کے کنارے سکھ حملہ آوروں کے ہاتھوں ہلاک ہو چکا تھا۔ یہ تمام باتیں ارشاد الہی نے اسے بتائی تھیں۔ اس نے باتوں باتوں میں یہ بھی بتایا تھا کہ اس کا اور اس کے بڑے بھائی بہن کا باپ ایک ہی تھا اور اس کی ماں نے دوسری شادی بھی نہیں کی تھی۔ عمر کے اعتبار سے وہ ادھیڑ تھا۔ اس کے سر اور داڑھی کے بال کہیں کہیں سے سفید بھی ہو چکے تھے۔ اس کے برعکس رحیم داد جوان تھا اور اس کا ایک بھی بال سفید نہ تھا۔ علاوہ ازیں حلیہ بہت حد تک تبدیل ہو جانے کے باوجود لالی کو اس کے چہرے کے خد و خال، آواز اور بات کرنے کے انداز میں اس رحیم داد کی جھلک نظر آتی تھی جو مدت تک اس کے ساتھ رہ چکا تھا۔ رحیم داد نے نہ صرف شاداں کو اس سے چھین لیا تھا بلکہ اسے ذلیل و خوار کر کے اپنی حویلی سے نکالا بھی تھا۔ لالی اس سے انتقام لینا چاہتا تھا۔ اس کوشش میں ارشاد الہی اس کے لیے نہایت کارآمد اور مؤثر ہتھیار ثابت ہو سکتا تھا۔ اس کے ذریعے وہ رحیم داد کو بے نقاب کر سکتا تھا، گرفتار کرا سکتا تھا، سیف اللہ کے قتل اور جعلی کلیم کی بنیاد پر متروکہ اراضی الاٹ کرانے کے جرم میں جیل بھجوا سکتا تھا، پھانسی پر لٹکوا سکتا تھا۔ چند روز کی بھاگ دوڑ کے بعد اس بار وہ ارشاد الہی کا سراغ لگانے میں کامیاب بھی ہو گیا۔ برسات کا موسم تھا۔ ان دنوں بھٹوں پر عام طور سے کام بند رہتا تھا، لہذا پتھیروں اور بھٹا مزدوروں سے ملنا آسان تھا۔ جی ٹی روڈ کے ایک بھٹے کے واقف کار پتھیرے کے ذریعے اسے یہ اطلاع ملی کہ ارشاد الہی میلسی کے ایک بھٹے پر کئی مہینے سے کام کر رہا ہے۔ لالی اس روز ارشاد الہی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے کی غرض سے جی ٹی روڈ کے بھٹے پر ایک بار پھر گیا۔ واپسی پر وہ بہت مطمئن تھا اور میلسی جا کر ارشاد الہی سے ملنے کا منصوبہ بنا رہا تھا۔ دن ڈھل رہا تھا۔ آسمان پر کالے کالے بادل چھائے تھے۔ شام ہونے سے پہلے ہی شام کا سما تھا۔ بارش ہونے کے آثار صاف نظر آ رہے تھے۔ ہوا بھیگی بھیگی تھی۔ سڑک بالکل سنسان تھی۔ دور دور تک کوئی راہگیر دکھائی نہ دیتا تھا۔ بارش شروع ہونے سے پہلے ہی وہ اپنے ٹھکانے پر پہنچ جانا چاہتا تھا۔ اس کے قدموں کی رفتار تیز تھی۔ وہ سر جھکائے اپنے خیالات میں ڈوبا ہوا سڑک کے کنارے کنارے چل رہا تھا۔ ناگہاں عقب میں ہارن کی آواز ابھری۔ لالی نے پلٹ کر دیکھا۔ ایک جیپ سڑک پر دوڑتی ہوئی اس کی جانب بڑھ رہی تھی۔ آن کی آن میں جیپ اس کے قریب پہنچی اور آگے نکل گئی، مگر کچھ فاصلے پر جا کر اس کی رفتار سست پڑ گئی۔ جیپ رک گئی۔ جیپ میں رحیم داد بیٹھا تھا۔ اس نے اب ڈرائیونگ سیکھ لی تھی اور اکثر خود ہی جیپ چلاتا تھا۔ ان دنوں اس کا ڈرائیور بیمار تھا، لہٰذا اس وقت خود ہی جیپ چلا رہا تھا۔ وہ ایک بھٹے کے مالک سے ملنے کے بعد واپس کوٹلہ ہرکشن جا رہا تھا۔ اس نے لالی کو پہچان لیا تھا اور جیپ روک کر اس کے نزدیک آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ لالی قدم بڑھاتا ہوا جیپ کے قریب پہنچ گیا۔ اس نے چلتے چلتے جیپ کے اندر جھانکا۔ رحیم داد اگلی نشست پر بیٹھا تھا۔ اس کا ایک ہاتھ اسٹیئرنگ وہیل پر تھا اور دوسرے سے گیئر کو آہستہ آہستہ ادھر ادھر ہلا رہا تھا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ گیئر پھنس گیا ہے اور وہ اسے درست کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔
लाली ने भी रहीमदाद को पहचान लिया था। वो लम्हा भर के लिए ठटका, गौर से रहीमदाद को देखा। उसकी गर्दन झुकी हुई थी और वो गियर दुरुस्त करने में मुनहमिक था। उसने नजरें उठाकर न लाली की तरफ देखा और ना ही कोई तवज्जो देने की कोशिश की। लाली ने नफरत से रहीमदाद को देखा। उसके चेहरे पर झुंझलाहट छा गई, मगर वो रुका नहीं। पेचोताब खाता हुआ खामोशी से आगे बढ़ गया। वो मुसलसल रहीमदाद के बारे में सोच रहा था। जीप अपनी जगह पर खड़ी रही। लाली आगे और आगे बढ़ता गया। उसने फरलांग भर रास्ता भी तय न किया होगा कि सड़क पर जीप के पहियों के दौड़ने की आवाज सुनाई दी, लेकिन उसने मुड़कर पीछे न देखा। तेज कदमों से चलता हुआ आगे बढ़ता रहा। जीप के पहियों की आवाज करीब आती गई, फिर इस कदर करीब आ गई कि लाली ने पलट कर देखा। जीप सड़क से उतरकर कच्चे रास्ते पर धूल उड़ाती तूफान की मानिंद उसकी जानिब बढ़ रही थी। लाली को फौरन खतरे का एहसास हुआ। उसने तेजी से नशेब में उतरने की कोशिश की। वो सख्त बदहवास और सरासीमा था। लाली नशेब में जाने के लिए मुड़ा ही था कि जीप उसके सर पर पहुंच गई। इस जोर से टकराई कि लाली की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो लड़खड़ा कर जमीन पर गिरा। जीप गर्द के बादल उड़ाती हुई तेजी से आगे बढ़ गई। कुछ दूर जाने के बाद कच्चे रास्ते से फिर पुख्ता सड़क पर पहुंच गई और निहायत तेज रफ्तार से दौड़ती हुई बहुत दूर निकल गई। लाली गर्द गुबार में लुथड़ा हुआ सड़क के किनारे बेसुध पड़ा था। उसकी आंखें बंद थीं और वो रुक रुक कर सांस ले रहा था। सड़क वीरान थी, अंधेरा बढ़ गया था। बादल एक बार जोर से गरजे और देखते ही देखते मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। अक्टूबर के नीम गर्म सर्द शबो रोज थे। बरसात का मौसम खत्म हो चुका था, मगर खिलाफ मामूल कोटला हरकिशन में उस रोज हल्की हल्की बारिश हो रही थी। आसमान पर काली काली घटाएं छाई थी। रात तारीक और साकित थी। हवा में नमी थी, सरसराहट थी। लाली कोटला हरकिशन में दाखिल हुआ तो 10 बज रहे थे। बस्ती पर हू का आलम तारी था। हर तरफ कीचड़ थी। जगह जगह बारिश के पानी से भरे हुए गड्ढे थे। लाली कीचड़ और पानी से भरे हुए गड्ढों से बचता बचाता संभल संभल कर कदम उठाता हवेली की जानिब बढ़ रहा था। सुनसान रात में मेंढकों के जोर जोर से टर्राने की आवाजें रुक रुक कर उभर रही थीं। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ हवेली के पिछवाड़े पहुंच गया। सामने मेहमान खाना था और उससे मुत्सिल नादिर खान का मकान था। मकान पर गहरी खामोशी छाई थी। एक खिड़की की झिरी से रोशनी इस तरह फूट रही थी कि अंधेरे में जर्द जर्द धब्बे की मानिंद नजर आती थी, लेकिन मेहमान खाने में अंधेरा था। वो मेहमान खाने के दरवाजे के करीब गया। चौकन्ना नजरों से गिरदोपेश का जायजा लिया। मेहमान खाने में भी खामोशी थी। उसने हाथ बढ़ाकर दरवाजे को आहिस्ता से धक्का दिया, लेकिन दरवाजा अंदर से बंद था। वो कुछ देर अंधेरे में दम साधे खड़ा रहा, फिर निगाहें उठाकर मेहमान खाने की 4 दीवारी की बुलंदी का अंदाजा लगाया। दीवारें ज्यादा ऊंची ना थीं। उसने चाकू निकाला, खोला और दांतों में दबा लिया। उसने दोनों हाथ बुलंद किए, जिस्म समेटकर जोर से उछला और दीवार के ऊपर पहुंचने में कामयाब हो गया, मगर उछलने के साथ ही कमर में टीस उठी। ये उस चोट की तकलीफ थी जो रहीमदाद की जीप से टकराने के बायस रीढ़ की हड्डी में आई थी। ये चोट ऐसी शदीद थी कि वो कई रोज तक बिस्तर पर पड़ा रहा। करवट भी बदलता तो दर्द से बिलबिला उठता। इस चोट के अलावा जीप की टक्कर से कमर और टांगों पर जख्म भी आए थे, मगर ज्यादा गहरे ना थे। कोई हड्डी पसली भी ना टूटी थी। इलाज मालजे से वो सेहतयाब तो हो गया था, लेकिन झटका लगता तो चमक के साथ कमर में भी अभी तक दर्द होता था। लाली दीवार से चिमट कर लेट गया और आहिस्ता आहिस्ता हाँफने लगा। जब जरा करार आया तो उसने इधर उधर निगाहें दौड़ाई। सहन बिल्कुल खाली था, अलबत्ता बरामदे में एक चारपाई नजर आ रही थी। वो टकटकी बांधे उसी से देखता रहा, मगर न कोई आहट उभरी न आवाज। वो टांगे लटका कर आहिस्ता से नीचे उतरा। उसने सबसे पहला काम यह किया कि निहायत एहतियात से बैरूनी दरवाजे की कुंडी खोल दी, ताकि खतरे की सूरत में आसानी से बाहर निकल जाए। वो होशियार और मंझा हुआ चोर था, और हर ऐसा चोर वारदात से पहले फरार होने का बंदोबस्त कर लेता है।
وہ دبے دبے قدموں چلتا ہوا برآمدے میں پہنچا۔ چارپائی کو قریب سے دیکھا مگر چارپائی خالی تھی، مہمان خانے کا ملازم موجود نہ تھا۔ لالی نے نہایت احتیاط سے کمروں کا جائزہ لیا لیکن سب خالی تھے۔ مہمان خانے کی جانب سے اطمینان کرنے کے بعد وہ پھر صحن میں آیا۔ گردن اٹھا کر اس دروازے پر پہنچا جو حویلی میں کھلتا تھا۔ لالی نے آہستہ سے دھکا دیا، دروازے کا ایک پٹ کھل گیا، وہ خاموشی سے اندر چلا گیا۔ حویلی میں پہنچ کر اس نے چاروں طرف نظریں دوڑائیں۔ حویلی بھائیں بھائیں کر رہی تھی، سب بے خبر سو رہے تھے، البتہ صدر دروازے پر بیٹھا ہوا چوکیدار جاگ رہا تھا۔ اس کی کھنکار وقفے وقفے سے رات کی خاموشی میں ابھر رہی تھی۔ لالی حویلی کے طویل دالان میں داخل ہوا۔ بائیں ہاتھ کو اوپر جانے کا زینہ تھا، وہ آگے نہ گیا، زینے میں داخل ہوا اور سیڑھیاں طے کرتا ہوا اوپر پہنچ گیا۔ چھت خالی تھی مگر سامنے کے کمرے میں روشنی تھی۔ لالی نے چاقو مضبوطی سے ہاتھ میں دبا لیا، نہایت ہوشیاری سے آگے بڑھا اور دروازے کے نزدیک پہنچ گیا۔ کمرے میں خاموشی تھی، دروازے کا ایک پٹ کھلا تھا۔ لالی نے گردن بڑھائی، دروازے کی اوٹ سے اندر دیکھا۔ کمرے کے ایک گوشے میں لیمپ روشن تھا، مدھم روشنی میں رحیم داد عین اس کے سامنے کھڑا تھا۔ وہ صرف بنیان پہنے ہوئے تھا اور اس کے نیچے دھوتی تھی۔